اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جو کچھ آپ کی دعائیں تھیں ہم گئے شملہ, شملہ میں بات چیت کی, مذاکرات کیے, لیکن جو معاہدہ شملہ میں ملا کم از کم شملہ کا معاہدہ وہ ہمارے حق میں تھا. کیسے بھی ہم نے بات کی کیا بھی, لیکن آئے تو ایسے لوگ تھے جنہوں نے کہا نہیں ہم نہیں منظور کرتے. لیکن اب کیا نہیں منظور کرنے چاہتے تھے, 5000 میل ہمارا رقبہ جو دشمنوں کے ہاتھوں میں تھا وہ ہمیں مل رہا تھا, 10 لاکھ لوگ جہاں سے وہاں سے بےچارے اپنے گھروں سے نکل گئے محروم ہو کر, اور اگر ہمیں یہ مل, ہم نے کوئی سمجھوتا نہیں اور نہیں کیا, نہ کشمیر دیا نہ اور کچھ کیا. اگر اس صورت میں اگر ہم آگے بڑھ سکتے تھے تو کیوں نہیں بڑھے, لیکن ایسے بھی لوگ ہمارے کیونکہ وہ پاکستان کے دشمن سے زیادہ عوام کے دشمن, غداری عوام کے نمائندوں سے کبھی نہیں ہو سکتی, غداری ان سے نہیں ہو سکتی ہے جنہوں نے غداروں کا مقابلہ کیا ہے. اس لیے میرے ساتھیوں, میرے دوستی, شملہ کے معاہدے کم از کم اس میں تو آپ کہہ سکتے تھے بڑی اچھی بات, آپ نے کہا, قوم نے کہا, قومی اسمبلی نے کہا, دنیا نے کہا, ارے ہندوستان کے لوگوں نے بھی کہا.